अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समोर। दोस्तों, जेल में बैठे इमरान खान ने पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत के सबसे बड़े बेंच के सबसे बड़े सरबराह जज को चकरा के रख दिया है, सरप्राइज कर दिया है जी। ये पहली बार ऐसा हुआ है कि जेल में बैठा शख्स अदालत की कुर्सी पे बैठे शख्स के आसाब पर हावी हो गया है। उसे समझ नहीं आ रहा कि कप्तान अपनी चालें कैसे चल रहा है। इसकी डिटेल बताऊंगा, पूरी डिटेल बताऊंगा, साथ में मिलिट्री कोर्स के हवाले से जो अपडेट्स हैं वो भी आपको बताऊंगा, मिलिट्री ट्रायल के हवाले से। और एक और चीज, कप्तान ने फिल्टर लगाया हुआ है दोस्तों, और केपीके को मॉडल सूबा बनाना है। केपीके की परफॉर्मेंस पंजाब से बेहतर करनी है। इस हवाले से एक और स्टेप उठा लिया गया है जी। इस हवाले से भी आपको अपडेट करूंगा। खबरें दोनों हैरान कुन और चौंका देने वाली हैं, लेकिन उससे पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि ये चैनल आपका अपना है। अगर अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब लाजमी कर लीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो टाइमली आपको मौसूल हो जाए। दोस्तों, सूरत हाल ये है कि खत इमरान खान के खत, 3 खत तो आर्मी चीफ को लिखे जा चुके हैं। इसके अलावा आर्टिकल्स लिखे जा चुके हैं, कॉलम्स लिखे जा चुके हैं, इंटरनेशनल अखबारात में इंटरव्यूज तक दिए जा चुके हैं। जेल में बैठे शख्स ने यह सब कुछ किया है। ऐसा शख्स जिसके पास पेन नहीं है, जिसके पास कागज नहीं है, जिसके पास कोई फाइल जाती है तो पहले स्कैन होती है, वापस आती है तो स्कैन होती है, कोई वकील जाता है तो उसके कपड़ों की, उसकी चड्डी तक की तलाशी ली जाती है। यह सूरत हाल है, इतनी सख्त सिक्योरिटी है, उसके बावजूद इतने खत लिख दिए उसने, सब हैरान है। अब पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, उसके सबसे बड़ा बेंच है जी आईनी बेंच। आईनी बेंच के जो सरबराह हैं जस्टिस अमीनुद्दीन खान, अब उनका जरा ये आप सवाल सुनिए। कहते हैं जेल में कागज का टुकड़ा नहीं ले जाने देते तो खत कहां से आ जाते हैं। ये वो सवाल है जो सबको हैरान परेशान किए हुए है। वो एक हमारी माशाल्लाह से सरकारी साफी हैं, वो पूछ रही थी कि ये जो खत है ना, ये खत कैसे आता है, इसकी बॉडी लैंग्वेज मैच नहीं करती। तो खान साहब के वकील ने कहा कि मोहतरमा, वो कौन सा खत होता है जिसकी बॉडी लैंग्वेज होती है? ये खत की कौन सी बॉडी लैंग्वेज आपको नजर आ गई? अच्छा जी, सीन कुछ यूं हुआ है कि सुप्रीम कोर्ट में जस्टिस अमीनुद्दीन खान की सरबराही में 7 रुकनी आईनी बेंच ने फौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल के खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपील पर समाअत की है जी। इस दौरान इमरान खान साहब के वकील अजीज भंडारी ने अपने दलाइल मुकम्मल किए। जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने दौरान समाअत रिमार्क्स दिए कि क्या किसी मेंबर असेंबली ने आर्मी एक्ट के खिलाफ असेंबली में आवाज उठाई? क्या कोई रुकन असेंबली आज तक आर्मी एक्ट के खिलाफ प्राइवेट बिल लाया? दौरान समाअत जस्टिस मुसर्रत हिलाली ने इस्तिफसार किया कि 1962 के आइन में अयूब खान का दौर था, उस वक्त लोगों को बुनियादी हुकूक मैसर थे। अजीज भंडारी ने बताया कि उस वक्त भी बुनियादी हुकूक ओरिजिनली दस्तयाब नहीं थे। सिविलियंस की हद तक क्रिमिनल दफात पे ट्रायल आम अदालत ही कर सकती है। ऑर्डिनेंस में बहुत सारी दफात थी जो आर्म्ड फोर्सेस के हवाले से थी। जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने पूछा कि यहां ताल्लुक से क्या मुराद है? अजीज भंडारी ने कहा कि सवाल यह है कि आर्मी एक्ट खुद को सब्जेक्ट कर सकता है या नहीं, किस कानून के तहत किया जा सकता है, वो मुतालका है या नहीं। जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने पूछा कि 21D में सिविलियंस का ताल्लुक कैसे बनाया गया है। अजीज भंडारी ने कहा कि 21D के हवाले से FB अली में कुछ नहीं कहा गया, ट्रायल दफात पर नहीं, स्टेटस पर होगा। जस्टिस हसन अजहर रिजवी ने कहा कि बहरम अली केस और रावलपिंडी बार में दहशतगर्दी की दफात थी और फौजी तनसीबात पर हमला हुआ, उनकी सिक्योरिटी किसी आर्मी पर्सनल के कंट्रोल में होगी। जस्टिस हसन अजहर रिजवी ने कहा कि इनसे तहकीकात पुलिस ऑफिसर करेगा, जहां मिलिट्री की शमूलियत हो वहां मिलिट्री कोर्ट शामिल होंगी। और अजीज भंडारी ने कहा कि 103 ऐसे हैं
جن کا ٹرائل ملٹری کورٹ میں ہو رہا ہے، میڈیا پر ہم نے فوٹیجز دیکھی ہیں۔ اس دوران فوجی عدالتوں میں سیویلینز کے ٹرائل کے خلاف انٹرا کورٹ اپیل سے متعلق کیس کی سماعت میں وقفہ کر دیا گیا۔ وقفے کے بعد عزیز بھنڈاری نے دلائل جاری رکھتے ہوئے کہا کہ فوجی کے حلف میں لکھا ہوتا ہے کہ آفیسر کا حکم زندگی سے زیادہ ضروری ہے۔ جسٹس حسن اظہر رضوی نے پوچھا کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ فوج دوران جنگ ہی جواب دے سکتی ہے، گھر پر حملے کا نہیں؟ عزیز بھنڈاری نے کہا کہ ہمیں اس مائنڈ سیٹ سے نکلنا ہے کہ فوج ہی سب کچھ کر سکتی ہے۔ اور یہیں پر جناب عزیز بھنڈاری نے کہا کہ کور کمانڈر ہاؤس پر حملہ ہوا تو دفاع کیوں نہیں کیا گیا؟ جسٹس مسرت ہلالی نے کہا کہ آپ ایک بات کر رہے ہیں، آپ کے موکل دوسری بات کرتے ہیں۔ آپ کا موکل کہتا ہے کہ جن کے پاس اختیارات ہیں ان سے بات کروں گا۔ عزیز بھنڈاری نے کہا کہ کمرہ عدالت سے جو باہر ہے اس پر بات نہیں کروں گا۔ تو جسٹس مسرت ہلالی نے کہا کہ یہ سیاست کی نہیں، حقیقت کی بات ہے۔ عزیز بھنڈاری نے کہا کہ ایف بی علی کیس میں اعتزاز احسن نے آپ کو بتایا کہ ٹرائل کیسے ہوتا ہے۔ آج بھی بانی پی ٹی آئی کا جیل ٹرائل ہو رہا ہے، فیئر ٹرائل تو دور کی بات، جیل ٹرائل میں کاغذ کا ٹکڑا تک نہیں لے جانے دیا جاتا۔ جس پر جسٹس امین الدین خان نے کہا کہ کاغذ کا ٹکڑا نہیں لے کے جانے دیتے تو خط کہاں سے آ جاتے ہیں؟ جسٹس مسرت ہلالی نے کہا کہ آج کل تو خطوط کا تنازع بھی چل رہا ہے۔ جسٹس جمال مندوخیل نے کہا کہ آپ صرف بنیادی حقوق کے معاملے پر دلائل دیں۔ اب معاملہ یہ ہے دوستو، اب یہ جو خطوط ہے نا، خطوط کہاں سے آ جاتے ہیں، آرٹیکلز کیسے لکھے جاتے ہیں، اس حوالے سے آپ کو یاد ہوگا شروع میں جب آرٹیکلز لکھے گئے تھے تو کبھی حکومتی جو لوگ ہیں وہ ان کو فیک قرار دیتے تھے، اور کبھی کہتے تھے کہ اس پر ہم کیس بنائیں گے نیا، یہ کیا ہو رہا ہے، کیوں لکھے جا رہے ہیں، تو بڑے اعتراضات کر رہے تھے یہ حکومتی لوگ۔ تو اب تک ان کو یہ سمجھ نہیں آ رہی، کپتان نے چکرا کے رکھا ہوا ہے سب کو۔ اب وہ لوگ جو فیصلہ ساز ہیں اور وہ لوگ جو فیصلے کا اختیار رکھتے ہیں، سبھی لوگ پریشان ہیں، کنفیوزڈ ہیں کہ آخر یہ خط آ کہاں سے جاتا ہے، اور اس کا جواب کسی کے پاس بھی نہیں ہے۔ بے بہا پابندیاں لگائی گئی، انتہا کی پابندیاں لگائی گئی، اس کے باوجود جی خطوط کا سلسلہ جاری ہے، اور یہ خطوط اب چین سے سونے نہیں دیتے۔ اب کوئی جتنا بھی نیوٹرل بننے کی کوشش کر لے، کہیں نہ کہیں سے اس کے اندر سے آواز نکل آتی ہے۔ کوئی کتنا بھی نیوٹرل بننے کی کوشش کر لے، اس کی جو تڑپ ہے اور ان خطوط کی جو تپش ہے اور کپتان کی لگائی ہوئی ضربوں کی جو چوٹ ہے، وہ کہیں نہ کہیں سے جو ہے وہ ظاہر ہو جاتی ہے، ہو رہی ہے۔ بہت سارے چہرے ایکسپوز ہوں گے وقت کے ساتھ ساتھ۔ دوسری جانب جی خیبر پختونخوا میں احتساب کمیٹی نے صوبائی کابینہ کے وزراء، مشیروں اور خصوصی معاونین کو طلب کر لیا ہے، اور ذرائع کے مطابق محکموں کی کارکردگی، مبینہ بدعنوانی اور اختیارات کے ناجائز استعمال پر احتساب کا عمل شروع کر دیا گیا ہے، جس کا حتمی فیصلہ 6 مئی تک متوقع ہے۔ احتساب کمیٹی کی ہدایت کے مطابق آج سے ہر محکمے کے وزیر، مشیر اور معاون خصوصی کے سامنے پیش ہو کر سوالات کے جواب دیں گے، اور ذرائع کا کہنا ہے کہ کمیٹی مبینہ کرپشن میں ملوث حکام کے خلاف کارروائی کا جائزہ لے گی، اور 6 مئی تک کارکردگی رپورٹ مرتب کر کے عمران خان صاحب کو پیش کی جائے گی۔ اب دیکھ لیجئے صوبے میں کیا ہو رہا ہے، صوبائی حکومت، پی ٹی آئی کی حکومت کیا کر رہی ہے، اس کی رپورٹ عمران خان صاحب جیل میں بیٹھ کر بھی لے رہے ہیں۔ فکر ہے، عوام کی فکر ہے، عوام کے پیسے کی فکر ہے، صوبے کی فکر ہے۔ دوسری جانب ماشاءاللہ سے افتتاح ہو رہے ہیں، سلوموز بن رہے ہیں، ٹک ٹاکس بن رہے ہیں، تقریبات ہو رہی ہیں، کوئی چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے، کوئی احتساب نہیں ہے، بلکہ نیچے والے رو رہے ہیں، کہہ رہے ہیں کہ جواب ہمیں دینا پڑ رہا ہے۔ اب دیکھیے کیسے الٹا سسٹم چل رہا ہے، وہاں اوپر والے نیچے والوں سے حساب لے رہے ہیں، ان کا احتساب کر رہے ہیں، اور یہاں پر پنجاب میں نیچے والے اوپر والوں کو رو رہے ہیں، کہتے ہیں کہ یہ تو ہمارا جنازہ نکالتے جا رہے ہیں، یہ اوپر والے ہمارے
یہ تو ہمارا ستیہ ناش کرتے جا رہے ہیں، اور میاں صاحب جو ہے وہ ماشاءاللہ سے وہ اب صلح کرانے میں، ان کے مسائل حل کرنے میں لگے ہوئے ہیں۔ خیر دوستو، چینل آپ کا اپنا، اگر ابھی تک اس کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیجئے، بیل آئیکن پر کلک کر دیجئے، اور مجھے اجازت دیجئے۔ اللہ حافظ۔